جو بھی مختصراً عرض کرنا ہے اس کا مدعا یہ ہے کہ ہم نے بارہا عزیزوں کو اپنے آپ سے آگاہ کروایا، اپنا تعارف کروایا، ہم متعارف ہوئے اور آپ کو ہماری محفلوں میں آ کر، ہماری مجلسوں میں آ کر، ہمارے ماتم قدوں میں آ کر اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ یہاں الحمدللہ کوئی ایسی بات نہیں ہوتی کہ جہاں کسی کے لیے کوئی خدشہ ہو، کوئی خطرہ ہو، اور کوشش ضرور کی جاتی ہے کہ جو حق ہو وہی کہا جائے، یہ کوشش نہیں ہوتی کہ کیونکہ ایسے آداب موجود ہیں اس لیے کوئی ایسی بات کی جائے جو بین بین ہو، درمیانی ہو، کچھ اپنے لیے ہو، کچھ ان کے لیے ہو، یہ کبھی کوشش نہیں کی۔ جو کہا گیا حق کہا گیا اور آپ نے قبول کیا اسی اعتبار سے تو یہ حق ہے۔ تو اب بھی وہی گفتگو ہے، کل شام جو تقریر کا سلسلہ اس مقام پر رک گیا تھا وہیں سے شروع کر رہا ہوں۔ یہ سورہ انفطار ہے، باسی سورے کا نشان ہے، قرآن مجید کی آخری صورتوں میں سے ایک سورہ ہے۔ اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے کہ رحمان الرحیم ہے، جب آسمان پھٹ جائیں گے اور جب ستارے سکھر جائیں گے، جب دریا ابل پڑیں گے اور جب قبروں کو اکھاڑا جائے گا، قبروں کو الٹا جائے گا، تو اس وقت انسان کو پتا چلے گا کہ اس نے کیا کیا ہے اور دنیا میں وہ کیا چھوڑ آیا ہے۔ اے انسان، کس نے تم سے مغرور بنا دیا رب کریم سے؟ یا ایھا الانسان ما غرک برب کریم، یا ایھا السماء نہیں ہے، یا ایھا الشمس نہیں ہے، یا ایھا القمر نہیں ہے، ایک ایسی مخلوق سے خطاب ہے کہ جس کو آنکھ، ناک، کان، منہ، دہن، زبان، معدہ، جسم، اعضاء و بجارے دے کر اپنی کی دولت سے سرفراز کیا، اور اس کے بعد اس سے کہا انسان تاکہ وہ اپنے آپ کو پہچانے سے میری انسانیت کیا۔ اے انسان، کس چیز نے تجھ کو مغرور کر دیا رب کریم سے؟ وہ رب کریم کہ جس نے تجھ کو خلق کیا، تیرا تزکیہ کیا، تیری تعلیم کی، کی ایسی صورت میں چاہا رکبت، اور جس صورت میں چاہا اس نے تجھ کو مرتب کر دیا، جس صورت میں چاہا اس نے تیری ترکیب دے دی، تجھے مرتب کیا۔ اور ظاہر ہے کہ تو نے جو صورت پائی وہ اسی کی قدرت ہے۔ الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک۔ کلا، نہیں، یہ سب کچھ نہیں، بلکہ تکذبون بالدین، تم مغرور ہو گئے، تم نے جہل کیا، تم اکڑ گئے، تم نے راہ بدلی، تم نے ہدایتوں کو ٹھکرایا، تم نے ہماری بات کو نہیں مانا۔ بات کیا تھی؟ ایک ہی نتیجہ، وہ یہ کہ تم یہ سمجھ کے چپ ہو گئے کہ قیامت نہیں ہے، تم کو اس کا یقین ہو گیا کہ روزے آخر نہیں ہے، تم یہ سمجھ گئے کہ کوشش نہیں ہے، تم یہ سمجھ گئے کہ روزے حساب نہیں ہے، روز حساب اور ایسا حساب کہ قبروں کو محفوظ کیا گیا ہے، مٹاتے جاؤ یہ قبریں ہیں، اس پر ہزاروں اور سال گزر جائے، تمدن پر تمدن آئے، آثار قدیمہ پر آثار جدید تیار ہو جائے، مگر قبریں ہیں، ان کو اٹھایا جائے گا، مردوں کو اٹھایا جائے گا،
اس لیے اور صاحبان ایمان اس حال کو دیکھ نہ رکھنا سورہ منتحنا وَحَدْ مُحَدْ لَدِينَ آمَنُوا مَا تَتَبَلَّوْا قَوْمًا غَمِرَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ قَدْ جَيْسُوا مِنَ الْكُفَّارِ كَمَا يَحْسَ قَدْ جَيْسُوا مِنَ الْآخَرَ كَمَا يَحْسَ الْكُفَّارِ مِنَ الْخَابِ الْقُبُولِ اے صاحبان ایمان اس قوم کو دیکھ رکھنا جس پر خدا غضبناک ہے یہ قوم آخرت سے ناؤمید ہو چکی جیسے کافر صاحبان قبر سے ناؤمید ہو جیسے کافر صاحبان قبر سے ناؤمید ہو گئے تو آپ نے دیکھا کہ صرف یہ جان کر صرف یہ جان کر کہ روز حساب محسوس نہیں ہے روز حساب محسوس نہیں ہے اور کسی حد تک معقول بھی نہیں ہے ان کے لیے عقل میں بھی ان کے نہیں آ رہا ہے اور نہیں اندازہ کر سکتے ہیں تو انہوں نے انکار کر دیا اور کسی روز کے متعلق کہا گیا کہ یہ غائب ہے غائب ہے اور اللہ ہی کو قائم ہے کہ یہ کب آئے گا حساب کا دن اسی لیے اس کو یوم الدین بھی کہا اور قرآن مجید میں آراز ہی میں متقین کی تعریف ہوتی کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ اگر یوم حساب پر یقین ہی نہیں ہے تو پوری دنیا جس طرح سے چاہے چلے اور اگر یوم حساب ہے تب اور یوم حساب ہے پیش نظر تو پھر انسان کو محاسبے کی ضرورت ہے انسان کو مراجعے کی ضرورت ہے انسان کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے کیا کیا اور ہماری ذمہ داری کیا ہے عزیزان گرامی یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ایک آنے واحد کے لیے اگر آپ فکر کریں تو پتہ چلے جیسا کہ کل شام تقریر میں عرض کر رہا تھا اور وہیں سلسلہ تقریر میں خطا ہوا تھا کہ انسان کے لیے جو نظر نہ آئے جو محسوس نہ ہو جو عقل میں نہ آئے ہمیشہ انسان اسی کو غائب سمجھتا ہے اسی کو غائب سمجھتا ہے کل شام کے لیے تو ظاہر ہے جب ذرا سی تفصیل کرے اس کو فضول کرنے والے کے لیے ایمان غائب ہے فضول کی منزل پر تقوا غائب ہے جن کی منزل پر اسلام غائب ہے جاہل کے لیے علم غائب ہے زبان کے لیے دوسری شاید غائب ہے سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کیا ہے اور وہ قرآن پکار رہا ہے کہ اکثریت فاسق ہے اکثریت ظالم ہے اکثریت ناشکر گزار ہے اکثریت مفسد ہے اکثریت کی اطاعت نہ کرو تو اس کے بعد یہ کیسے سمجھے کہ کتنا انسان ہے جو غیب پر ایمان رکھتے ہوں گے اور غیب کو تسلیم کرتے ہوں گے کتنے انسان ہیں کہ اس لیے جب ہم نے یہ دیکھا کہ ایک تاجر ایک متقی کو جان نہیں سکتا جب فاضل کے لیے ایک متقی غائب ہے تو پھر ملت اسلامیہ جو انسانیت کے سارے طبقات میں جس کی لاکھوں برس کی یا کروڑوں برس کی عمر ہے اگر ایک انسان اس منزل آیا پر پہنچ رہا ہو کہ جس کو عقل اول نور اول صبح اول اسد رحمانی اسد قیوم کہتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ انسان کس کی سمجھ میں آئے گا کیا یہ انسان غائب نہیں ہے کیا یہ انسان غائب نہیں ہے ان دنیا کلمہ پڑھنے والے حقیقت میں انسان کامل تمام انسانوں کے لیے تمام انسانیت کے لیے ایک غیب کی منزل پر ہے
آپ غیب سے مشتبہ کیوں ہیں؟ آپ غیب سے پریشان کیوں ہیں؟ یہ غائب کیوں ہے؟ نہیں جس کا کلمہ پڑھ رہے ہو وہ آپ کے ہوش ہے ہوا سے عقل اطلاع سے سرما صحیح سے غائب ہے. سوز عالم میں اس معقول کو محسوس بنانے میں اور ہے, مگر حقیقت محمدی کو پہچاننا سخت بنا سخت مشکل ناممکن. کون پہچانے اس کو؟ کون پہچانے اس کو کہ جس کی تعریف ذات واجب قرآن نے یوں کری کہ ہم نے تجھ کو بلند کیا, بلند کیا, اتنا بلند کیا, اتنا بلند کہ عام انسانوں کے لیے وہ کوئی غائب ہو گیا, میں نے سن کا جو سن کا ربے کا سب کر گیا, اتنا سجا عطا کریں گے, اتنا عطا کریں گے کہ تم راضی ہو جائے. اب آپ سمجھ لیجیے کہ کیا مانا ہوگا محمد عربی نے. اور ادھر سے عطا کا وعدہ ہے کہ 70 لاکھ تجھے راضی کر دیں گے. گفتگو دیکھے بلکہ یہودی کا ربے کا سا قرضہ اتنا عطا کریں گے کہ تم راضی ہو جاؤ, تم ہماری نگاہ نہیں. اب مانگنے والے کے حوصلے سے مناسب ہے, مانگنے والے کی وسعت دل سے مناسب ہے کہ دیکھے کیا مانگتا ہے, دیکھے کیا مانگتا ہے. تو کیسے بھی دوسری پیتا کے سلسلہ ختم ہو جائے, 1000 برس کا موری چل جاتی ہے. اپنے اول نے 1000 برس کا موری پیدا کیا, نہ اس کو علم ملا, اس کی روح فہم, اس کی آنکھوں میں حیا, اس کی زبان پر حکمت, اس کی ہمت میں رافت, اس کے قلب میں رحمت, اس کی سب خوشی کی بتائیں. یقین ایمان اخلاص سکینہ عزم عطا تسلیم تلقن خلاص شہرت, یہ دولت دل سے سجدہ کیا, آواز آئی سجدے سے سر سے اٹھا, آخر مانتا کیا ہے؟ بدھاؤ سے سن لے, اس کے بعد ہمارا موقف واضح ہو جائے گا, ہمارا موقف واضح ہو جائے گا. دنیا تمام تمام دنیا یعنی جن کے دین سے بھی تعلق نہیں ہے, وہ بھی عظمت انسان کا تکرار کرتے ہیں, بلکہ انہوں نے دین ہی بنا لیا ہے عظمت انسان. انسان عظیم ہے, انسان عظیم ہے, تو کیا ہر انسان عظیم ہے؟ کیا ہر انسان عظیم ہے؟ کیا ہر انسان میں اتنی عظمت ہے جو آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں, بڑی غلطی ہے. میں مثال کل سمجھا رہا ہوں, 1 سال کی میری کوشش ہے کہ دولت تو خیر چند ہاتھوں میں ہوتی ہی ہے, مگر کیا علم دولت نہیں ہے؟ کیا عقل دولت نہیں ہے؟ کیا فراست دولت نہیں ہے؟ تو کیا علم دولت کبھی چھین لے؟ کسی سے علم کو چھین لے؟ ارے بڑی بڑی طاقتیں بیعت کو طلب کرنے پر چل رہی تھی, مگر جب کوئی نہیں کر سکا کہ تمہارا علم دے دو, تمہارا تخوا دے دو, تمہارا صحت دے دو, تمہاری بزرگی دے دو, نام ہم دے دو.
اچھی تاریخ ہے، گلے میں اچھی باندھ دی، اللہ نے مشکلات سے کہا چلو تم اچھی پوری ساتھ تھی علی سب سے، علی سب کا جان رہے تھے ہزاروں سال گزر جائے مگر یہ فیصلہ جو میں آج سنا رہا ہوں دنیا کی کبھی سمجھ میں آئے گا کہ آج یہ مانتے چاہے مجھ سے، مانتے چاہے مجھ سے، یہی نا کہ میں حکومت وقت کے سامنے گردن گھما دوں مگر یہ تو نہیں مان سکتے تھے یہ آدمی اب تم سن نہیں رہتا ہے اب ہم کہیں گے تیرے ہاتھ میں ہے، یہ
نہیں سمجھتے تو امانت دیتے، مگر تو امین ہے، تو امین ہے، صادق امین تو ہے، امین ہے، خیانت نہیں کرے گا، امین میں خیانت نہیں کرے گا۔ اگر ہم تیری امانت کو دیکھ کر اس پر ضرور پڑھے اور تم یہ کہے کہ میں تنہا نہیں ہوں تو وہ خیانت نہیں ہے، یہ تیری امانت ہے، تو کیا امانت کو شامل کر لے۔ تشریح نہ کرے کہ کون جائے کون نہ جائے، اور صرف پہلے ان سے سنا اور جانا انسان کچھ نہیں ہے، کس سے بھروسہ ہے؟ جس کو لے جا رہا ہے اپنی امانت کے ساتھ شریر بنا کے لے جا رہا ہے، بڑا ہے، مجھے طاقت نہیں ہے، مجھے ہمت نہیں ہے، آپ کی توجہات کی وجہ، عزیزوں کی محبت کی وجہ سے کبھی اپنے حدود سے استطاعت سے آگے رہ جاتا ہوں، مگر چاہتا ہوں کہ کوئی بات، کوئی بات آپ سمجھتے ہیں۔ دیکھیے یہ مباہلے کی آئے دبائی، میں نے ہزاروں مرتبہ مباہلے کی آئے سے گفتگو کی ہے، اور ہر موقع پر میں نے ایک نیا راستہ اختیار کیا ہے، آج پھر ایک نیا راستہ اختیار کر رہا ہوں۔ وہ یہ کہ نام نہیں لے دیتا انفسنا، ہمارے نفس، یعنی ہم خود، یعنی صاحب عدالت، کس دن میں سمجھانا چاہتا تھا کہ صاحب دعوت خدا آئیں گے، صاحب دعوت خدا آئیں گے، تم مخالف پر ہو ہمارے، تمہاری بھی عدالت ہے، تم اپنے ساتھیوں کے لاؤ، یہ انتظام یعنی ہم خود صاحب دعوت ہے، ہم، یہ ہمارا گھر، یہ ہمارا گھر، میں نے بہنے تنخواہ دعوت نہیں دیا ہے، میں نے ان کو بلاؤں، ان کو بلاؤں، ان کو بلاؤں، یہ میرا گھر ہے، اگر کوئی اکیلا آدمی دعوت دے تو غیروں کو لکھا دیتا ہے، تم آؤ تم آؤ تم آؤ، میں نے گھر والوں کو لکھا نہیں دیے جاتے، اس لیے ابھی دعوت کو لکھا نہیں دلا گیا۔ کسی دن آگے بڑھو گے،
اور جس کو رسول لائے اس کو رد کرنے کی ذکر کرو گے تو نقصان اٹھاؤ گے, نقصان اٹھاؤ گے. امین ہے, امین ہے. آپ نے سمجھا امین کے بالا کون سمجھا گے؟ نہیں, رنگ کا امین ہے, مرضی الہی کا امین ہے. ہماری خوش مودی کا امین ہے, ہمارے اشاروں کا امین ہے, ہماری وسیلت کا امین ہے. اس کا معلوم ہے ہم کیا چاہتے ہیں. ادھر بہت اوپر ہے, بہت بلند ہے, بہت بلند ہے. صرف لائی جا سکتی تھی. مہربان بھی پیدا کی جا سکتی تھی, مگر ہماری نصیحت ادھار ہے. وہ امین ہے, صاحب دعوت نے, صاحب دعوت نے, صاحب دعوت کو چاندے پر سوار کر کے جانتے ہوں گے. اور جب توڑ دیا تو انہوں نے ڈاکٹر سے مانیہ نبی نے پوچھا, سرجن رسول یہ چاندے پر کیوں گھر آیا تھا؟ تسلی بتلانے کے لیے کہ سلسلہ اپنی مرتبہ کا اس طرح سے اس شجر میں لائے نا. نبی امین ہے, امین ہے. کوئی آپ کے پاس کمپنی کے قرآن جو چھپ رہے ہیں اس میں وہ ایک طرف اللہ کے نام لکھتے ہیں, ایک طرف رسول کے نام لکھتے ہیں. آگے دے دیجیے آپ کو تیرن پہلا یا دوسرا لفظ ملے گا امین. امین کیا مانت دار ہے. انسان ظالم ہے, جاہل ہو کر, ظلم ظہول ہو کر وہ امانت کی قدر نہ کر سکا, مگر انسانوں ہوئے ایک نے انسانیت کی مانگ لگی. اور مالک اتنے نے انسان کو جب پیدا کیا تو ہی پیدا کیا. شیطان سمجھ نہیں سکا تھا کہ نسل آدم میں یہ امین آنے والا, نسل آدم میں یہ امین آنے والا ہے. اس لیے یہ امانت ہمارے ہی پاس ہے, یہ امانت میں چھوڑ کے جاؤں گا. یہ صاحب دعوت ہوں گے جہاں کہیں ہوں گے, جہاں کہیں ہوں گے صاحب دعوت ہوں گے. اور پھر جہاں کہیں کا ذکر ہوگا وہ ذکر دعوت بنے گا. جس راستے سے ان کی نشانیاں گزریں گی دعوت ہوگی. آؤ ادھر آؤ, گھبراؤ نہیں, گھبراؤ نہیں. یہ امین گھرانا ہے, امین گھرانا ہے. یعنی جس کی نگاہ میں دولت دنیا نہیں ہے, جس کی نگاہ میں وقت دنیا نہیں ہے, جس کی نگاہ میں نظر اموال پہ نہیں ہے, چوتھی خلافت کے موقع پر جب تک پڑھے تو لوگوں نے کہا فلانی اب میری دینا فلاق. ارشاد فرمایا خدا کی قسم یہ سچ, یہ سچ ہے کہ آسمان نے جن جن چیزوں پر سایہ کیا تھا ان میں سے ایک ہی سجک ہمارا تھا. اللہ کا سنائی دینا سبق جو امین کی بنا خدا کی قدم ہمارے تصاویر میں تھا سبق. اور کچھ معمولی آمدنی ہے, کچھ بہت زیادہ آمدنی ہے, یہ کبھی اور بہت. اللہ کا سنائی دینا سبق تم گم نما گندا چھوٹما. یہ تم اب مال علی وقت تک, اب علی وقت تک کیا کام
بذاتك من الكعبات في أباليك وفي تكتب تعالى إلى مطلب لي تجاه قرآن جس وقت تھا اس وقت تھا جهاد جا چبا يعني وہ قرآن اور حاصل یہ کہتے چلی گئی کہ حق کو پہچانا امانت کو سمجھو اور یہ جاہلے کہ یہ حق میرا ہے اب یہ حق میرا قیامت تک ہے یہ حق میرا قیامت تک ہے کوئی اس کو حق میں نہیں بنا سکتا اس طرح سے جتنے فضائل مخصوص جتنے فضائل ہوں ہیں جتنے فضائل اخلاق یہ صاحبان طاقت کو عطا کیے ہیں اس کو اس میں کوئی قبضہ کر سکا نہ اس کو کوئی چھو سکا نہ اس کو کوئی اپنا بنا سکا جتنے یہاں تک آ گئے بچے ذریعے اور بھی تیار ہو سکتی ہے مگر حق ان کا ہو گیا حق ان کا ہو گیا اب اس دنیا اتحاد کی دنیا عالم اسلام کی دنیا کل ہمارے ساتھ رہے گی سارے مسلمان رہے گی وہ بھی ضرور اس کے ساتھ وہ بھی مہینوں کی محنت کر کے وہ اپنے اپنے تابوت بناتے ہیں ضرور بناتے ہیں ان کی نشانیاں آتی ہیں یہ بھی ساتھ ساتھ کس کا نام لیتا ہے کوئی ہے نہیں حسین تب یہ جو بھی لکھا رہا یہاں دس دن میں اور مسلسل مسجدوں میں بات آ گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ عقل مند لوگ ہے یہ آپ کے لیے نہیں لکھا گیا اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو تم کی گھر جا رہے ہو تم کی گھر جا رہے مگر حسین کی دعوت اتنی عام ہے حسین کی دعوت اتنی عام ہے کہ ہم اس کو کوئی روک نہیں سکتا لکھے جاؤ لکھے جاؤ جب تک طاقت ہے لکھے جاؤ اس دعوت کو کوئی روک نہیں سکتا سب آ رہے ہیں سب ساتھ ساتھ چاہتے اتنا ہی ہے کہ ایک یاد کسی اور اندازے میں نہیں جاتی ہے کوئی کسی اور طرح سے یاد کرتا ہے میں نے کبھی ایسا کیا تھا مجبور تیرا ذکر سے ہے ذکر نہیں اور مجبور تیرا ذکر سے ہے ذکر نہیں اور لیکن ہے اثر اس کا کہیں اور حسین کا لالا کوئی فکر ہوا ہی نہیں یہ دس دن میں ایک ایک گلی میں جا کے آپ نے دیکھا ہوگا ایک ایک شدید کے پاس کھڑے ہو کر آپ نے دیکھا ہوگا یہ تو ایک ہی ڈر ہے کون سا ہے عبادت ہے چلو آپ سمجھ گئے انسانوں میں بھی ممتاز مستقر قانون اعلی عظیم ترین وہ انسان کہ جس کے ماں باپ تصور ہے تصور تو اسی طرح سے امین من اللہ کو بہت سدا حسین نہیں ہے عالم ہے حسین بخش ہے میں حسین سے میں حسین سے ہوں میری عجیب منزل ہے میں حسین سے ہوں یعنی حسین اگر 1391 ہجری میں تیرے ماتمدار جمع ہو کر تیرا ذکر کریں گے تو یہ تیرا ذکر نہیں ہے تو میرا نام ہے میرے ذکر کی بتا ہے حسین امن حسین میں حسین سے یعنی جب تک یہ نام جائے گا محمد مصطفیٰ کا نام جائے گا
تو قائم نے کربلا میں کوئی حبوبت کا دعویٰ نہیں کیا تھا. آپ قائم نے کربلا میں امامت کی بہت بڑی ضروری نہیں. قائم نے کربلا میں گزشتہ واقعہ تو گفتگو نہیں ہوئی تھی خلافت کے مقام میں. قائم کا عجیب گندا نقلام تھا, ایک عجیب اندازہ نقلام تھا. قائم آتے فقط کھڑے ہو گئے اور سامنے حسین کے ایک اور شخصیت تھی. ادھر حسین نانا کے وارث تھے, ادھر حسین آدم ہو, نور ہو, ابراہیم ہو, ایوب ہو, جس ہو, بوسا ہو, اس کے وارث تھے. نبوتوں کا سلسلہ میں لے کر آ رہے تھے, ادھر شاہیوں کا سلسلہ آ رہا ہے, اور صرف آپ کا قیام کافی تھا کہ میں کھڑا ہوں. سے آدم کھڑا, واری سے منہ کھڑا, واری سے موسا کھڑا. اللہ اللہ زخمی ہو گئے, جوان بیٹا مر چکا, جوان بیٹا مر چکا. میرے ہم کہتے ہیں پوتا ہے لال جس کا گوارا مٹا پڑا. میں نے آپ کو رحمت دوں, اب اس سے زیادہ مجھ میں صلاحیت نہیں ہے, اس لیے میری کہانیوں کو میری کوتاہیوں کو بہل کیجیے. اور اگر میں نہ رہوں تو کبھی کبھی پھر ایسا پہ کہتے پھوٹا میں لال جس کا دوبارہ میں تھا پھر پرماتے کھلے اسے منہ کی ہے. ہجری ہے سب ایسے رہے ہیں سوچا ہمیں دوبارہ نے تھا سیا پر مان کے تھے جب لوٹ لیا تو نے رہے بول دو تو میں سب تم نے کیا اندر کیا شہد کیا سردار اس طرح کوئی آباد گھر بنے جب اچھا دوسرے تمہارے لال کے خون میں مہار